إمام الأنبياء سيدي ولادة باسا بوتا غورتي بياكي محمد باق جايو إمام الأنبياء سيدي جلال الله خصوصا محمد مؤمن کے لازمات محفل میں ہکڑو دفعو ضرور درود پڑھ سائیں تے گزر رہا نہ پڑھن تو گناہ ہے درود چاہے درود ایڈی بڑی شیا ہے ایندر تو سونی ہے گفت سائیں نے فرمایا کہ جو مانو تے گھنو درود پڑھے وہ تا گوان تے ہکڑو دفعو مصطفی نے درود پڑھو اللہ ادھا دفعہ رحمت اللہ نے فرمایا دا گناہ دا جندا دلہ جندا پر کرے کلیدر قران پاک دے ہکڑے لفظ پڑھن سا نہ گناہ معاف تھا تے نہ درجہ بلند تھا تے نہ رحمت نازل تھی پتہ نہیں سائیں نے فرمایا کہ ماں تاں کہ نہ تو جواں تا الف لام میم یہ ہکڑو حرف اب الف لام میم یہ سورڈ بھی ہے یہ بڑی جلدی ورتو دے امام نبی فرمایا کہ ماں تاں کہ نہ تو جواں الف لام میم یہ ہکڑو اکھرا پر پاڑا فرمایا بل الف حرف لام حرف ميم حرف الف جدا حرف لام جدا حرف ميم جدا حرف وري کي بدل گني لکھوا الف جو لکھندو دواون ۾ گھڻا اکر لکھندو گھڻا ٽي وري جي لام لکھندو گھڻا اکر لکھندو وري جي ميم لکھندو ته گھڻا ٿي نما اگر هڪ حرف جي ايو ضمير ڏه ڏيتو ڏه گناما ڏه درجه پر اے نوتی ہے نہ ہے کہ کہ مار چھوڑو الف لام اور میم بیم پڑھنا چاہیے نہیں تو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جے مت درود کثرت نہ پڑھو گھنو پڑھو اللہ سے تو کچھ بھی نہ ہوئے علام کے بیماری مشبہ ہے علام کے اولاد کے سلے علام کے رزق حلال میں برکت دے کچھ بھی اللہ اپ نہ ہوئے اللہ نے درود دی برکت سامنے دی دل جو جائز دعا پڑھیں ماشاءاللہ سولو تمام جو ہے اللہ دعا ہے اللہ تعالی مصطفی نے نال کو درن درود پڑھن توفیق عطا فرمائے تو کوئی اور کی دعا کرے کرے اے عالم سوار محمود ماں بھی قران ماں یعنی کہ قران بھی گائے اے بدر کے سائیں یہ چاہو امام الانبیاء سائیں جن جو نال ہو با جدی بھی اتے تو مومن تے لازم ہے درود سائیں جن نے بتا پڑھے ہاں با درود میں بڑی بڑی شفا ہے پانا وہ کھوڑ چھ گڑی ہوں جن میں اللہ تعالی شفا رکھے قران پاک میں شفا سرو قران شفا ہے درود میں ہر بیماری کی شفا زمزم کے پانی میں ہر بیماری کی شفا زمزم کے پانی میں ہر بیماری کی شفا درود میں ہر بیماری کی شفا جو ہے سورہ کلا قران پاک میں ہر بیماری کی شفا ہے کلا ایکڑو ڈاکٹر تو کہتا بابا پیناڈول کھائیں گے تجھے بخار تے اثر کم کیا ڈاکٹر کی تحقیق ہے یہ امام نبی اسائیں دے دوہلا اثر اپ تو انہیں محبوب محمد کریم نے سورہ قران میں شفا ہے مولانا صاحب جڑے آیت سواری اتے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی سب پڑھنا خطبے میں سب پڑھنا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی اتے لفظ ان کا کوڈ کے لفظ وہ اللہ سے فرمائے تو یا ایھا الذین آمنو یہ رب تو تاں ایسا کے سدے یا ایھا الذین آمنو اے مجا اوے بانڑ او دین محبوب تے ایمان آندو تو ہم آدم سواری فرمائے تھے جیڑی ملا یہ آیت سواری مجھو دے چو دے لبے کہ یا اللہ اسا حاضر ہو اللہ تو اسا ایمان وارو کے سدے او مجھا بان لو ایمان وارو تا میں مبلغ محمد کریم تے درود سلام پڑھو تو جیڑی ملا اللہ تے پڑھے آدم سواری تو یا ایوہ الذین آمن اے ایمان وارو تو مومن جی دلی پھاٹی پہ دے تے جی مجھا رب تو حکم جو کرے تو صلو علیہ وسلم تسلیما فورن کے اللہم صلی وسلم علی نبی محمد تامی سب امام الانبیاء جو نالو مبارک دے تھے محفل میں ہکڑو دفعو درود پڑھن لازم واجب نہ پڑھ دو تو مان گرہ کرتی ہے ہکڑو دفعو محفل بار بار پڑھے تو لیکن جا ہم بار ہے اے بدہ بورتی پیاک
کے محمد پاک اجھایو آخت بور تھی بیا کے محمد پاک اجھایو نور سدا چمکاٹ بیا تھی نور سدا چمکاٹ بیا تھی دنیا میں دل بر آیو آخت بور تھی بیا کے محمد پاک اجھایو اجو ابراہیم علیہ السلام دی دعا قبول تھی مکے میں مصطفی جمی پیا یا نورانی طاقت کی سجو شام میں حضرت ابراہیم علیہ السلام دی قبر تے ونی پہنچی تو او ابراہیم خلیل دے کی ماں اللہ دعا پوری اجو قبول پتی سبحان اللہ اے بندہ اور تھی کیا کہ محمد پاک جایو نور سدا چمکاٹ پیا تھی نور سدا چمکاٹ ویا تھی دنیا میں دل بر آیو آبت بور تھی بیا کے محمد پاک جایو سن محمد ایڈو آئے چوڈیاں جو چنڈ کچھ بھی ناہے سن محمد ایڈو آئے چوڈیاں جو چنڈ کچھ بھی ناہے مجھے نبی کے سونو سب کا مجھے نبی کے سونو سب کا پرور پان بنایو آب دبور تھی کیا کہ محمد پاک جایو نور سدا چمکاٹ بیا تھی دنیا میں دل بر آیو آب دبور تھی کیا کہ محمد پاک جایو اڑوں نے کے شان ملوا جڑوں نبی کے مان ملوا اڑوں نے کے شان ملوا جڑوں نبی کے مان ملوا پاک نبی کے اللہ سائیں پاک نبی کے اللہ سائیں فرش خرش گھرایو آپ دبور تھی پیا کے محمد پاک جایو اٹھڑی تے جو سوار نبی جو اٹھڑی ان کے بت لگی ویو اما تائی حلیمہ سان تے سواری تے چڑھی ائی روایت میں تے تو ہوا کبڑی گڈ ہوئی کنی یہ بھی کہا تھا ہوا اٹھڑی ہوئی کنی نے کہا نا ہوا کبڑی گڈ ہوئی آئی تا اچن میں تمام تکلیف را دے سا ڈڑڑی ہوئی پر جڑے مصطفی کے اما سان سینے سان ملائے کرے انہی سوار دی ہوا بیر سوار ان پر تیز تھی ہوئی کہ میں گدائی لکھوا ان رکھت میں آئے اٹھڑی کہ اٹھڑی دے جو سوار نبی جو اٹھڑی ان کے بٹ لگی ویو اٹھڑی دے جو سوار نبی جو اٹھڑی ان کے بٹ لگی ویو بھاگن واری امڑ حلیمہ بھاگن واری امڑ حلیمہ جہت نبی کے نپایو باب دبور تھی پیا کے محمد پاک جایو گل رخ فیلا خادمون جو شان لکھے تو ہر دم تنجو گل رخ فیلا خادمون جو شان لکھے تو ہر دم تنجو باج خدا تی خاص بسان تی باج
محمد پاک جائے